اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل امید ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ویڈیو بنانے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے لائک کیجئے کمنٹ کیجئے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تو آغاز کرتے ہیں آج کی ویڈیو کا کاؤٹ انٹرنیشنل آری کر رہے ہیں سیکورٹی گارڈ اور یہ سیکورٹی گارڈ ابو دھابی کے لیے یہ آئر کر رہے ہیں اور ان کے انٹرویو 20 اور 21 ستمبر کو راولپنڈی میں ہوں گے انٹرویو والے دن آپ نے پینٹ شرٹ پہن کے آنا ہے اور ویل سمارٹ اور ویل گروم ہو کے آنا ہے سیلری کی بات کریں تو یہ کمپنی سیلری 26 دن کی 2770 درہم دے گی اور 4 ڈے آف اور ڈیوٹی ہوگی آپ کی 12 گھنٹے مگر انہوں نے کمپنی کا نام مینشن نہیں کیا ہے کہ کون سی کمپنی کے لیے یہ انٹرویو ہو رہے ہیں اور تعلیم کی بات کریں تو آپ کے پاس تعلیم کم از کم انٹرمیڈیٹ ہونی چاہیے یعنی کہ 12th کلاس آپ کا پاس ہونا ضروری ہے ہائٹ کی بات کریں تو 5.8 ہونی چاہیے اور انگلش میں آپ کو مکمل عبور حاصل ہو ایج کی بات کریں تو ایج 22 سال سے لے کر 38 سال تک ہونی چاہیے اور آپ کے پاس آپ کا سمارٹ کارڈ ہونا ضروری ہے اب آپ انٹرویو کے لیے آئیں تو تمام ڈاکومنٹس اپنے ساتھ لائیں سی وی پاسپورٹ پاسپورٹ کاپی فوٹوگراف اگر ایکسپیرینس وغیرہ کا سرٹیفکیٹ ہے بھی وہ بھی ساتھ اپنے ساتھ ضرور لائیں اور انٹرویو 20 اور 21 ستمبر کو یعنی بدھ اور جمعرات کو راولپنڈی میں ہوں گے لوکیشن اور نمبر میں اسکرین پر چلا دوں گا جو لوگ بےروزگار ہیں ان کے لیے یہ اچھا چانس ہے ابوظہبی کے لیے ظاہر ہے پی ایس پی ڈی کرنا پڑتا ہے تو آپ کی انگلش اچھی ہونی چاہیے اور کاؤٹ انٹرنیشنل ایک ریلائبل ایجنسی ہے مگر تھوڑی سی ایکسپینسو ضرور ہے امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتے ہیں اللہ نگہبان